الله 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ میں دیکھے گا ہمزہ اور عین کا مخرج جو ہے بہت چینج ہے، اس کو اس کے مخرج سے آپ نکالیں گے. ہمزہ جو ہے آ، اس کی ساؤنڈ کیونکہ خالی اسے سے ہے کہ آ، اور عین جو ہے یہ وسطِ حلق سے ادا ہوگا. اعوذ تو دونوں کی آواز میں جو ہے وہ فرق ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. اور ذال کو نرمی کے ساتھ پڑھیں گے. اعوذ باللہ، ہی کو جو ہے وہ لمبا نہیں کرنا، اور یہاں پہ لام جو ہے وہ باریک پڑا جائے گا. باللہ، ٹھیک ہے. ہی جو ہے یہ اکس حلق سے ادا ہوگی. ہی الرحمن، روا کو پور پڑیں گے، ہا کو وسط حلق سے نکالیں گے. ہی الرحمن، میم پہ کڑی زبر ایسے الف کے برابر لمبا کریں گے. الرحمن، نروا جیم، نروا میں روا کو پور پڑیں گے، ٹھیک ہے. نروا جیم. پھر بسم اللہ میں بسم اللہ، اس میں بھی لام جو باریک پڑا جائے گا. الرحمن، ہا جو ہے اسے ہم اکس حلق سے نکالیں گے، روا کو پور پڑیں گے، ہا کو وسط حلق سے نکالیں گے. الرحمن، نروا جو ہے یہاں پہ روا کو پور پڑیں گے. نروا، ٹھیک ہے، منہ کو زیادہ غور نہیں کرنا لیکن پور پڑنا ہے. اور نروحیم، حاضر یا ہی، ٹھیک ہے. حیم. الحمد میں ال جو ہے اسے ہلائیں گے نہیں، ال نہیں پڑھیں گے. الحمد، حمد، ہا جو ہے وسط حلق سے نکالیں گے. دال کو لمبا نہیں ہونے دینا. الحمد نہیں پڑھیں گے. الحمد للہ، ہی کو بھی لمبا نہیں کرنا. روبل، روا کو پور پڑھیں گے. العالمین، عین پہ کھڑی زبر ہے تو اسے قریب کے برابر لمبا کریں گے. الرحمن الرحیم کو ہم اوپر دیکھ چکے. مالک یوم الدین میں ما جو اسے لمبا کریں گے، اس پہ کھڑی زبر ہے. اور کی کو لمبا نہیں ہونے دینا، کاف سے کی کو. پھر ایجا کا میں یا جو ہے اسے لمبا کریں گے، ایجا کا نہیں پڑھیں گے. ایجا کا، یا جو ہے اسے
एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे, अलिफ मता है जब जबर और अलिफ आ जाए, यानी कि खाली अलिफ से पहले जबर आ जाए, तो हम उसे एक अलिफ के बराबर लंबा करते हैं। काफ को लंबा नहीं होने देना। नाबुदु, तो आइन जो है इसे भी वस्ते हलफ से निकालेंगे, नाबुदु झटका नहीं देंगे, ना ठीक है, ना नाबुदु। वइया का में या को लंबा करेंगे, काफ को लंबा नहीं करना। नस्ताईन, यहाँ पे भी आइन जो है उसे मखरज से निकालते हुए जेर देंगे। इसको आपने बार बार सुनना है, प्रैक्टिस करनी है, देन आपने लेसन सुनाना है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।